يومية 3 دقائق يجر لسانه. ها عاد انا اتكلم مع هو حتى تقولوا مع نفسي في السلام يا سلام يا سلام حتى يسكت. او بات سبيني بات يہ ہے ایک منٹ کہ جتنے بھی مریض ہیں خود مریض ہے یا اس کے پاس کوئی بچہ ہے کوئی بھی بچہ ہے